في مدح رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم. يا قلبي اذكر احمد عين الهدى مثني العدا برا كريما محسنا بحر العطايا والجدا بدر منير زاهر في كل وصف حمدا احسانه يسبي القلوب وحسنه يروي الصدى. الظالمون بظلمهم قد كذبوه تمردا والحق لا يسع الورى إنكاره لما بدا. اطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مسهدا. نور من الله الذي أحيا العلوم تجددا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى. جمعت مرابيع الهدى في وبله حين الندى نسي الزمان رهامه من جود هذا المقتدى. اليوم يسعى النكس أن يطفي هداه ويخمدا والله يبدي نوره يوما وإن طال المدى. كم من منازعة جرت بيني وأقوام العدا حتى انثنيت مظفرا وموقرا ومؤيدا. يا أيها الناس اتقوا يوما يشيب توهدا آلامه ما تنقضي وأسيره ما يفتدى. والله إني ما ضللت وما عدلت عن الهدى لكنني مذ لم أزل ممن إذا هدي اهتدى. لله حمد ثم حمد قد عرفنا المقتدى كادت تعفيني ضلالات فأدركني الهدى. يا صاح إن الله قد أعطى لنا هذا جدا هو ليلة القدر التي تعطي نعيما مخلدا. يا قلبي اذكر احمد عين الهدى مفني العدا برا كريما محسنا بحر العطايا والجدا بدر منير زاهر في كل وصف حمدا احسانه يصغي القلوب وحسنه يروي الصدى. الظالمون بظلمهم قد كذبوه تمردا والحق لا يسع الورى إنكاره لما بدا. اطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مسهدا. الظالمون بظلمهم قد كذبوا تمردا والحق لا يسع الورى إنكاره لما بدا. اطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مسهدا. يا قلبي اذكر أحمد عين الهدى مفني العدا برا كريما محسنا بحر العطايا والجدا بدر منير زاهر في كل وصف حمدا إحسانه يصبي القلوب وحسنه يروي الصدى. صاحب ترجمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا حضرت اقدس امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا عربی منظوم نعتیہ کلام آپ نے سماعت فرمایا. ان اشعار کا اردو ترجمہ پیش خدمت ہے. اے میرے دل احمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر جو ہدایت کا سرچشمہ اور دشمنوں کو فنا کرنے والا نیک کریم محسن بخششوں اور سخاوت کا سمندر ہے.
جو چودویں کا نورانی روشن چاند ہے وہ ہر وصف میں تعریف کیا گیا ہے اس کا احسان دلوں کو موہ لیتا ہے اور اس کا حسن پیاس کو بجھا دیتا ہے ظالموں نے اپنے ظلم کی وجہ سے اسے اپنی سرکشی سے جھٹلایا ہے کہ مخلوق اس کا انکار نہیں کر سکتی جب وہ ظاہر ہو جائے تو اس کے کمال کی نظیر تلاش کر کے دیکھ لے تو یقیناً حیران ہو کر شرمندہ ہو جائے گا ہم نے اس کی مانند سونے والوں کو جگانے والا کوئی نہیں دیکھا وہ اللہ کا نور ہے جس نے علوم کو نئے سرے سے زندہ کر دیا ہے وہ برگزیدہ ہے چنا ہوا ہے اس کی پیروی کی جاتی ہے اور اس سے فیض طلب کیا جاتا ہے ہدایت کی بارشیں سخاوت کے وقت اس کی موسلا دھار بارش میں جمع کر دی گئیں زمانہ اپنی مسلسل تھوڑی بارش کو بھول گیا ہے اس مقتدا کی بارش کے مقابلے میں آج کمینہ کوشش کرتا ہے کہ اس کی ہدایت کو بجھا دے اور ٹھنڈا کر دے اور اللہ اس کے نور کو ظاہر کر دے گا کسی نہ کسی دن خواب مدت لمبی ہی ہو جائے بہت سے مقابلے ہیں جو میرے اور دشمنوں کی قوموں کے درمیان ہوئے یہاں تک کہ میں کامیاب معزز اور معید ہو کر لوٹا اے لوگو ڈرو اس دن سے جو ایک جوان مرد انسان کو بھی بوڑھا کر دے گا اس دن کے دکھ ختم نہیں ہوں گے اور اس دن کے قیدی کو فدیہ دے کر چھڑایا نہ جا سکے گا اللہ کی قسم بے شک میں نہ گمراہ ہوا اور نہ ہی میں راہ ہدایت سے ہٹا ہوں لیکن میں جب سے کہ میں وجود میں آیا ان لوگوں میں سے ہوں کہ جب وہ راہ دکھائے جائیں تو راہ پا جائیں اللہ ہی کی سب تعریف ہے پھر تعریف ہے کہ ہم نے اپنے مقتدا کو پہچان لیا ہے قریب تھا کہ گمراہیاں مجھے مٹا دیتی پر ہدایت نے مجھے پا لیا اے ساتھی بے شک اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عطیہ بخش دیا ہے وہ ایسی لیلۃ القدر ہے جو دائمی نعمت عطا کرتی ہے